اس محفل کو اور زیادہ زار زار بنانے کے لیے میں دعوت دے رہا ہوں جناب تنظیم اختر تنظیم کو اس شعر کے ساتھ کہ ننھے بچوں کے جگر غم سے جھلس جاتے ہیں, ننھے بچوں کے جگر غم سے جھلس جاتے ہیں, پھول شبنمی قطروں کو ترس جاتے ہیں, روز اٹھتے ہیں یہاں جھوم کے بادل لیکن سب کے سر گاؤں کے باہر ہی برس جاتے ہیں. شعر کے ساتھ جناب تنظیم اختر اطاعت سے جو عاجز آئے
Thank you.